اسرائیل میں حماس کی طرف سے کیے جانے والے حملوں کے بعد اسرائیل کی طرف سے بھی جوابی حملے کیے گئے، جن کے نتیجے میں اب تک سینکڑوں افراد ہلاک ہو چکے جبکہ ہزاروں افراد زخمی ہیں۔ پاکستان حکومت کی طرف سے ان حملوں پر محتاط رد عمل دیتے ہوئے حکومت پاکستان نے فریقین کو تمام معاملات کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنے پر زور دیا ہے اور دو ریاستی حل کا کہا ہے، لیکن پاکستانی عوام کی ہمیشہ سے ہمدردیاں فلسطینی عوام کے ساتھ ہیں۔ مذہبی بنیادوں پر پاکستانی عوام فلسطین کے موقف کی ہمیشہ حمایت کرتے آئے ہیں اور ان حملوں کے بعد بھی پاکستانی عوام حماس کے موقف کو درست سمجھتے ہیں۔ عام لوگ تو سارے کے سارے حماس کے ساتھ ہیں، اسرائیل کے خلاف ہیں، وہ مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں۔ مسلم دنیا جو ہے اس پہ ابھی مشکل ہے ان کے لیے یہ بات کرنا، چونکہ وہ اپنے اپنے مفادات کے چکر میں گرے ہوئے ہیں۔ ہم بطور پاکستانی فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں اور فلسطینی لوگوں کی جدوجہد آزادی کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اسرائیل کو بھی چاہیے کہ ایک عرصہ ہو گیا ہے فلسطینیوں پہ ظلم کرتے ہوئے، تو اب وہ مذاکرات کی میز پہ آئے اور ان کو تسلیم کرے اور ان کا حق ان کو دیا جائے تاکہ ظلم و جبر کا خاتمہ ہو سکے۔ پاکستانی قوم کا ہر ایک بچہ فلسطین کے مظلوم عوام کے ساتھ کھڑا ہے۔ ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں جو اسرائیل نے فلسطین کو مظلوموں پر حملہ کیا اور وہ ایک عرصے سے ان پہ ظلم کرتا آ رہا ہے۔ دنیا میں جتنے بھی مسلمان ممالک ہیں ان سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ جہاں تک ہو سکے فلسطینیوں کی مدد کریں۔ آپ جہاں بھی چلے جائیں شہر کے اندر یا کسی بھی پاکستان کے کسی شہر کے اندر، وہاں پر لوگ آپ کو اسرائیل کے خلاف اور فلسطین کے حق میں ملیں گے، حکومتیں نہیں ملیں گی۔ حماس نے جو اسرائیل پر حملہ کیا ہے یہ اس نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے، اور اس نے حملہ کر کے جو اسرائیل کا غرور ہے اس کو خاک میں ملا دیا گیا ہے۔ جب سے ہم نے ہوش سنبھالا کم از کم دیکھ رہے ہیں یہودی ہمارے اوپر مسلط ہیں۔ مسلمان چاہے کسی بھی ملک میں، کسی بھی شیپ میں، کسی بھی شکل یا کسی بھی مسلک سے ہے، وہ مطلب تشدد کا نشانہ بنا ہوا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ پاکستانی عوام کی طرف سے فلسطین کے موقف کی حمایت کرنے کی مختلف وجوہات ہیں، جن میں سر فہرست مذہبی بنیاد ہے۔ تاریخی اعتبار سے پیپل آف پاکستان جو ہے وہ مسلم امہ سے بڑی محبت کرتے ہیں، اور دنیا کے کسی بھی جگہ جب مسلمانوں کو دکھ پہنچتا ہے، ان پہ ظلم کیا جاتا ہے، تو پیپل آف پاکستان اپنا ریئیکشن دیتے ہیں۔ نہ صرف مسلمانوں کا، جہاں بھی ہیومن رائٹس وائلیشن ہوتی ہیں تو لوگ اپنا کنسرن ایکسپریس کرتے ہیں۔